ایڈیشنل سیشن جج انجم ممتاز نے سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی عمران خان کے خلاف حتک عزت کے دعوے پر سماعت کی۔ وزیر اعظم کے وکیل بابر اعوان عدالت میں پیش ہوئے۔ بابر اعوان نے شہباز شریف کے تمام کیسز کا ریکارڈ طلب کرنے کے لیے درخواست عدالت میں جمع کروا دی۔ بابر اعوان نے موقف اختیار کیا کہ شہباز شریف خود عدالت کا سامنا نہیں کرتے، عدالت تمام کیسز کا ریکارڈ شہباز شریف سے طلب کرے۔ عدالت نے کیس کی سماعت ایک ہفتے کے لیے ملتوی کر دی۔ بابر اعوان نے میڈیا سے گفتگو بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف سے اورنج لائن، سستی روٹی اور لیپ ٹاپ اسکیموں کا ریکارڈ مانگا ہے۔ ہم نے جو لیپ ٹاپ اسکیم ہے اس کی انکوائری کا ریکارڈ مانگا ہے شہباز شریف صاحب سے۔ اگلا ریکارڈ ہم نے مانگا ہے ان کو کہ سستی روٹی اسکیم کا ریکارڈ ہمیں دے دیں۔ وزیر اعظم کے وکیل کا مزید کہنا تھا کہ ماڈل ٹاؤن کیس ابھی ختم نہیں ہوا، صرف استغاثہ کے متعلق ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا۔ ماڈل ٹاؤن کیس میں جو دوسری ایف آئی آر، یہ جو فیصلہ ہوا ہے استغاثے کا ہے، یہ یاد رکھیے گا، کیس نہیں ختم ہوا، ماڈل ٹاؤن کیس جاری ہے۔ ایک سوال کے جواب میں بابر اعوان نے کہا کہ حکومت نے اقتدار سنبھالا تو خزانہ خالی اور حالات خراب تھے، 100 دن میں سمت درست ہو جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد علی، لاہور نیوز۔